बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, जिस शख्स को गर्दन से दबोचकर जेल में डाला था, आज उसके पैरों में पड़कर वक्त मांगा जा रहा है। उससे निज़ाम की गारंटी मांगी जा रही है कि थोड़ा सा वक्त दे दो, थोड़ी देर चलने दो। और इस्लामाबाद में ऐसा क्या हुआ अब कि कबल अज़ वक्त इंतखाबात का शोर जो है वो बरपा है और बातें ये होने लगी हैं कि इंतखाबात जो हैं वो अपने वक्त से पहले अब हो सकते हैं। फिर मुज़ाकरात की पहली बैठक है अब से चंद घंटों के बाद, और मुज़ाकरात के दरमियान पाकिस्तान में किस मुल्क की एंट्री हुई है उस पर बात करेंगे। और एक सवाल जो इस वक्त हर जगह पे पूछा जाता है, जो लोग भी सहाफ़त से रिलेटेड हैं या सियासतदान हैं, वो किसी भी महफिल में, किसी भी ड्राइंग रूम में भी बैठे हों, तो उनसे सिर्फ एक सवाल किया जाता है कि जनाब, इमरान खान साहब की रिहाई कब मुमकिन है। इस पे बात करेंगे कि कब तक अब लग रहा है कि उम्मीद है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जेल से बाहर आ जाएंगे। तो सबसे पहले जनाब असद अली तूर साहब की बात करें, तो आज उन्होंने बताया कि जिस तरह इससे पहले एक खबर थी कि इमरान खान को ये ऑफर दी जा रही है कि आप जनाब हाउस अरेस्ट हो जाएं, निज़ाम को 2029 तक तस्लीम कर लें, और उसके बाद जो है आपको सियासी स्पेस भी दी जाएगी अगर आप तस्लीम कर लेते हैं, और आपको हाउस अरेस्ट मतलब बनीगाला भेज देते हैं, वहाँ पे रहें, थोड़ी देर बाद आपकी मीडिया कवरेज भी खोल दी जाएगी। लेकिन इमरान खान साहब ने उस पे तो स्ट्रेट नो की, और उन्होंने कहा कि जनाब, मेरे पे जितने को केसेस हैं, मैंने अगर इतने केसेस का मुकाबला किया तो जो बाकी हैं उनका भी मुकाबला करूंगा, मैं कानूनी तौर पे जेल से बाहर आऊंगा, मैं 2029 तक इस निज़ाम को कबूल नहीं करूंगा। अब जनाब असद तूर साहब के मुताबिक एक और ऑफर करवा दी गई है इमरान खान साहब को, और वो ऑफर ये है कि हम कबल अज़ वक्त इंतखाबात करवा देते हैं, अब 2029 तक ना इन चीज़ों को जाने दें, लेकिन कम से कम 2027 तक हमें इस निज़ाम को चलाने दें, क्योंकि अभी मईशत की बहाली जो है वो करनी है, IMF के कुछ शराइत हैं उनको पूरा करना है, IMF के प्रोग्राम को पूरा करना। तो जिस तरह ये निज़ाम चल रहा है, तो कम से कम 3 साल का जो है इस मैंडेट चोर सरकार को टाइम दे दिया जाए। अब देखना ये है कि क्या इमरान खान साहब को ये ऑफ़र बेहतर लगती है, क्योंकि वो तो अभी भी यही कहते हैं। कितने केसेस आपने उन पे बनाए? साइफर बनाया, तोशाखाना बनाया, और इद्दत का केस बनाया। उनमें से इमरान खान साहब अगर बरी हो के आ गए, कुछ में मुअत्तल हुई सज़ाएँ, कुछ में ज़मानतें मिली, और अब आगे आपने 2 साल के अंदर 200 मुकदमात इमरान खान साहब पे दर्ज किए हैं, लेकिन उनकी जो हकीकत है वो जिन्होंने मुकदमात बनाए हैं उनको खुद पता है कि कितनी हकीकत है। इसलिए अब ऑफ़र दी गई है, लेकिन क्या खान साहब को इन पे एतबार करना चाहिए? क्योंकि माज़ी में अगर देखा जाए तो जिस को भी के साथ भी मुआहदे किए गए, तो बाद में यही कहा गया कि जनाब मुआहदे हैं, कोई पत्थर पे लकीर थोड़ी है, बदल भी सकते हैं। तो इमरान खान साहब क्या अभी भी अपने केसेस ही लड़ेंगे, या वो इस तरह की किसी ऑप्शन को ज़ेरे गौर लेके आएंगे? ये एक अहम बात है। लेकिन अब बातें यही हैं कि टाइम मांगा जा रहा है इमरान खान साहब से। अब इसके बाद जनाब अगली बात, जो मुज़ाकरात की पहली बैठक है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपने तहरीरी तौर पे मुतालबात को हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के सामने रखना। 3:30 बजे दोपहर को ये मुलाकात होगी, और मुज़ाकराती कमेटियाँ जो हैं वो बैठेंगी, लेकिन उसमें से अब निकलता क्या है? पहली बात तो ये देखनी है कि क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जो नरमी दिखाई है, और वो कुछ शराइत जिसमें मैंडेट की वापसी और 26वीं आईनी तरमीम को भी मौखर किया, क्योंकि इमरान खान साहब ने भी कहा इसमें भी टाइम लगेगा। तो जो 2 मुतालबात रखे हैं कि आप सियासी कैदियों को रिहा करें, और उसके साथ-साथ आप 26 नवंबर और 9 मई पे जो अदालती कमीशन है, जुडिशल कमीशन है, उसको कायम करें और इसकी तहकीकात करवाएँ। तो क्या ये 2 शराइत भी हुकूमत के लिए इतनी मुश्किल हैं? क्योंकि आज इरफान सिद्दीकी साहब ने तो यही कहा है कि जो उन्होंने शराइत रखी हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने, वो कोई इतनी आसान नहीं है। तो अगर हुकूमत ने यही करते रहना, तो इसका मतलब यही है कि इन मुज़ाकरात से हुकूमत सिर्फ टाइम गुजार रही है कि जितना भी टाइम गेन किया जाए। अब इतनी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ नरमी की है, तो हुकूमत को भी दूसरी साइड से होश के नाखून लेने चाहिए। अब जनाब आगे चलते हैं और बात करते हैं कि मुज़ाकरात तो जारी हैं, और कल जब मुलाकात होगी उसके बाद देखेंगे कि आगे इसमें से क्या निकलता है। अभी तो इन मुज़ाकरात में बहुत सी बातें आ रही हैं।
یہ مذاکرات وہ ہیں جو لوگوں کو دکھانے کے لیے ہو رہے ہیں، لیکن پیچھے باتیں یہ بھی ہیں کہ ان مذاکرات میں ڈائریکٹلی محسن نقوی صاحب اور علی مین گنڈا پور صاحب بھی جو ہیں آپس میں رابطے میں ہیں، اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کا بھی مذاکرات کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ اب مذاکرات کے اندر سے کیا نکلتا ہے؟ کیا یہ پاکستان میں سیاسی استحکام لے کے آنے کے لیے مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے؟ پر جو انٹری ہے وہ بڑی زبردست ہے۔ اب جناب اس انٹری کے بارے میں کہ کس ملک کی انٹری ہے وہ آپ کو بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ سارٹ جو مشاہد سید صاحب کا تھا وہ سن لیجیے۔ کیا یہاں پہ پاکستان کیسے ریئیکٹ کرے گا اس کال کو اگر سخت کال آتی ہے؟ سخت مطلب آرڈر نما کال؟ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نئی انتظامیہ صدر ٹرمپ کے اپنی یا اپنے آفس سے کوئی کال ہوئی، کال از اے کال فرام دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، پھر اس کو آپ گنجائش نہیں ہوتی نو کی، جو میرا خیال ہے، جو ہمارے سسٹم میں اتنا سخت نہیں ہے کہ ہم ریزسٹ کر سکیں۔ اور وہ کال صرف یہ تو نہیں ہوگی نا، وہ کال پھر جائے گی، اس کی ایک کاپی جائے گی ریاض، ایک کاپی جائے گی ابو ظہبی، وہ تو پھر کلیکٹیو ایفرٹ ہو جائے گا نا کہ جناب یہ کام امریکن کو کلیکٹیو ایفرٹ بھی نہیں چاہیے سر۔ جناب مشاہد حسین صاحب نے کہا کہ وہ کال پھر کلیکٹیو ایفرٹ ہوگی، اور اب انٹری کس کی ہو رہی ہے؟ اور نیا سال چڑھتے ہی جنوری کے پہلے ہفتے میں انٹری ہو رہی ہے، وہ ہو رہی ہے جناب یو اے ای کی وفد کی، متحدہ عرب امارات کا ایک وفد آ رہا ہے، اور وہ اعلیٰ سطح کا وفد آ رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب وہ اعلیٰ سطح کا وفد اپنے کسی پرائیویٹ کام کے لیے پرائیویٹ دورے پہ آ رہا ہے، وہ شکار کرنے نہیں آ رہے یا وہ اسٹیٹ گیسٹ کے طور پہ نہیں آ رہے، انہوں نے کہا جناب وہ اپنے ذاتی معاملات کے لیے آ رہے ہیں۔ اور اگر اب کڑیاں جوڑی جائیں تو ابھی موجودہ صورتحال میں دیکھیں تو اس سے پہلے بھی، کیونکہ خلیجی جو ممالک ہیں، دوست ممالک ہیں، وہ کافی بار اس طرح کے معاملات جب بھی پاکستان میں بگڑے ہوتے ہیں وہ گارنٹیاں بھی دیتے رہے ہیں اور وہ لوگوں کے درمیان معاملہ طے بھی کرواتے رہے ہیں۔ تو اب یہ وفد آ رہا ہے، تو اس وفد کے آنے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا وہ یہی جو بات مشاہد حسین صاحب نے کی تھی، مشاہد حسین سید صاحب نے، کہ اگر امریکہ سے بات چلتی ہے تو پھر وہ صرف امریکہ تک نہیں رہے گی، وہ پھر سعودیہ اور یو اے ای اس سائڈ پہ بھی جائے گی؟ ان کی بات کے مطابق امریکہ سے تو اب آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں۔ رچرڈ گرینل سے جب سے جیو نیوز نے ان کے ساتھ پنگا کیا ہے اور رچرڈ گرینل نے ایک حقیقی آزادی کی آواز اٹھانی شروع کی ہے، فری عمران خان کی آواز اٹھانی شروع کی ہے، تو اس کے بعد سے اگر یو اے ای سے بھی اس طرح کے معاملات آ جاتے ہیں تو حکومت کو کہیں نہ کہیں پہ لگتا ہے کہ سوچنا پڑے گا، اور بیرونی دباؤ کا اعتراف نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب بھی کر چکے ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے وزراء بھی کر چکے ہیں، خواجہ آصف صاحب بھی کر چکے ہیں، جاوید لطیف صاحب بھی کر چکے ہیں۔ تو پاسبل ہے کہ یہ انہی چیزوں کو کور کرنے کے لیے ملاقات ہو۔ اب جناب اگلی بات کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کانفیڈنٹ دکھائی دے رہی ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا خان صاحب سنی اتحاد کونسل سے، جن کا تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف کے اتحادیہ اور مذاکراتی کمیٹی میں بھی شامل ہیں، انہوں نے عیسیٰ نقوی صاحب کے پروگرام میں بیٹھ کے نیوز ون پر یہ بات کی کہ جناب 2.5 سال ہم نے ماریں کھائی ہیں اور اب ہمارے مسکرانے کا وقت آ گیا ہے، پاکستان تحریک انصاف اب کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے۔ اور پھر وہ سوال کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ کب ممکن ہے، کیونکہ جہاں پہ بھی بیٹھتے ہیں تو یہی بات سننے کو ملتی ہے، لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جناب کب تک خان صاحب کو چھوڑا جا رہا ہے۔ پھر ایک تو یہ بات کہ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کیسز خان صاحب پہ کوئی جس طرح کے ڈالے گئے ہیں وہ سارے سیاسی کیسز ہیں، سیاسی انتقام کے کیسز ہیں، تو پوچھتے بھی لوگ بھی یہی ہیں کہ کب تک چھوڑ رہے ہیں عمران خان صاحب کو۔ مطلب لوگوں کو پتہ ہے کہ طاقتوروں کا جس دن دل کرے گا وہ معاملات جو ہیں وہ الٹے کر دیں گے، پلٹ دیں گے سارا کچھ۔ اب جناب اسد طور صاحب کے مطابق، اور ویسے بھی اگر دیکھیں جس طرح انٹرنیشنل پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے، امریکہ کا سیٹ اپ پورا 20 جنوری کو تبدیل ہونا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے علمبرداری کی تقریب میں اب دیکھنا ہے کہ کس کس کو وہ بلاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ کیا یہ نظام جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ابھی جس طرح رچرڈ گرینل صاحب نے آوازیں اٹھائی ہیں، اگر یہ اٹھتی ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ حکومت کو کرنا پڑے گا، حالانکہ بہت سے کیسز عمران خان صاحب پہ ہیں اور ان کیسز میں کوئی سچائی نہیں ہے، اور خان صاحب جس طرح اب لیگل ٹیم کو انہوں نے کہا کہ جلدی جلدی کیسز کو نمٹائیں، تو جو اب باتیں آ رہی ہیں کہ امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ مارچ تک، مطلب جو 2025 کا پہلا کوارٹر ہے اس کے اندر ہی عمران خان صاحب کی رہائی کی ایٹ لیسٹ امید ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں
کے معاملات مذاکرات کے بعد کس جانب جاتے ہیں. صبح ایک بڑی ملاقات ہے. ویڈیو کا بھی اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.